من شهادة الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وإن حتى تسكنه أرزاق طعام وتمتعه فيه دليلا يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد يا سيدتي يدركني يا مولاتي يدركني بحق أبا الفضل العباس عليه السلام اللهم صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم إياك نعبد وإياك نستعين الصلاة والسلام بالتحية والإكرام على أباء الحسين وابناء الحسين وجداء الحسين وأولاد الحسين وأصحاب الحسين وأنصار الحسين وأوان الحسين ثم الصلاة والسلام على سيدنا وسندنا حبيبنا وشفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا أبي القاسم محمد وأولاده الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتظبين المهديين ولعن الله تعالى على قوم الظالمين الكافرين المنافقين المتكبرين أما بعد فقد قال حق سبحانه تعالى في كتابه المجيد وفرقان الحميد وهو أصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم ذكر فإن الذكر تنفع المؤمنين بلند تر الصلوات محبان نبی و اہل بیت نبی حبداران رسول و اہل بیت رسول میرے انتہائی قابل احترام شیعہ اہل سنت اہل اسلام مہربان ہوں دعا ہے کہ آل محمد کا عظیم خالق ہماری اس عظیم ترین عبادت کو اپنی بارگاہ میں شرف قبول کے عطا فرمائے رب الحسین بحق الحسین جتنے بھی ہاتھ مانگنے کے لیے آئے اس عزت والے ذکر سے کوئی بھی خالی ہاتھ واپس نہ لائے میرا مالک بانیان کے رزق معرفت میں رزق ولایت میں اضافہ فرمائے حاضرین کا عقیدت کا سجدہ اس دہلیز کے مالک اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے جو مانگنے آیا ہے اور جو اس کے حق میں بہتر ہے اسے نبی کی بیٹی کے حق کا واسطہ میرا مالک اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے حاضرین کے جتنے بھی مرحومین کے جو نام منبر پہ لکھے ہوئے ہیں حاضرین کے جو دلوں میں ہیں میرا مالک وہ غریب مومنین جن کے پیچھے دعا کرنے والا آپ کو زندہ وارث کی صورت میں موجود ہیں شہدائے ملت جعفریہ میرا مالک ہم ان تمام کے لیے دعا گو ہیں قیامت والے دن وہ اٹھیں ایک ہاتھ میں قرآن دوسرے ہاتھ میں دامن اہل بیت مرنے سے پہلے ہمیں توبہ کی توفیق اور عقیدہ حق پہ ہمیں موت عطا فرمائے ضرورت زمانہ وارث خانہ پروردگار رہبر معظم سرکار حضرت ولی العصر کے ظہور میں تعظیم فرمائے ہمیں مالک کا قرب نصیب فرمائے دعائیں قبولیت کی آخری منزل تک پہنچائیں سہارا درود کا نہیں بلند آواز سے اجازت ہے ذکر شروع کیا مذہب اسلام کے فرقوں میں سے یہ مکتب اہل بیت جسے مکتب جعفریہ کہا جاتا ہے یہ وہ مکتب ہے جو مدلل بھی ہے اور مہذب بھی ہے ہمارے ہاں کسی کو ماننا بھی جائے تو دلیل سے ہم کسی کو چھوڑتے بھی ہیں تو دلیل سے نہ ہم اندھی نفرت کے قائل ہیں نہ ہم اندھی محبت کے قائل ہیں میرے سامنے شیعہ اہل سنت مشترکہ احباب تشریف فرمائے اس لیے میں اپنے مذہب کی حقانیت بتانے لگا ہوں اپنے مذہب کی سچائی بتانے لگا ہوں یہ واحد مذہب ہے جو روایتوں سے نہیں چلا قرآن کی آیتوں سے چلا یہ واحد مذہب ہے جس میں یہ گنجائش نہیں ہے کہ راوی کیا کہہ رہا ہے جس میں یہ حکم ہے کہ معصوم کیا کہہ رہا ہے ہم نے روایتوں سے دین نہیں لیا ہم نے آیتوں سے لیا ہمارے وضو کے طریقے سے لے کے ہمارے ماتم تک ہر چیز قرآن سے ثابت ہے یہ قرآن سے اس لیے ثابت ہے کہ امام قرآن سے ثابت ہے جو بول سکے وہ زحمت فرمائے
مذہب قرآن سے اس لیے ثابت ہے کہ امام قرآن سے ثابت ہے. ہمیں قطعاً کوئی شرمندگی نہیں, ہمیں روایتوں سے نہیں, ہمیں راوی سے نہیں پوچھنا کہ دین کیا ہے, ہمیں رسول کے بیٹوں سے پوچھنا ہے کہ دین. چلے میں لطیف سا ایک اشارہ کر دیتا ہوں اور مجھے ایک دو ہی جملوں میں پتہ چل گیا کہ اذہان کتنے متوجہ ہیں گفتگو کی جانب. میں لطیف سا اشارہ کر دیتا ہوں, ہمارے مذہب میں قطعاً کی گنجائش نہیں, ہمارے مذہب میں راوی کی گنجائش نہیں, ہمارے ہاں یہ طریقہ ہی نہیں ہے کہ نوکر جگانے کے لیے آئے, جملہ اچھا لگے تو اذان بدل دی جائے, تو بول سکے مزاحمت کرنا, جس کی تاریخ سے وابستگی ہے وہ بندہ بولے سرکار. ہمارے ہاں قطعاً یہ گنجائش نہیں, بسم اللہ, ہمارے ہاں یہ گنجائش ہے ہی نہیں کہ جنگ کے قیدی لا کے کھڑے کیے جائیں, ان کا کھڑے ہونے کا طریقہ اچھا لگے تو نماز کا طریقہ بدل دیا. ہمارے ہاں روایتیں نہیں چلتی, ہمارے ہاں قرآن کی آیتیں چلتی ہیں, اور ہمارے ہاں معصوم کا فرمان جو ہوتا ہے وہ آیت کی حقانیت میں دلالت کرتا ہے. ہمارے عقائد دنیا سے بہت بہتر ہیں. سب سے پہلا ہمارا عقیدہ عقیدہ توحید, ہم اللہ کو وحدہ لا شریک مانتے ہیں, بے مثل بے مثال سمجھتے ہیں, خالق کون و مکان سمجھتے ہیں, 14 کا بھی اللہ سمجھتے ہیں. ہمارا عقیدہ توحید دنیا سے اس لیے اچھا ہے, ہم نے بت پرستوں سے توحید نہیں سیکھی, ہم نے کعبے کے مالک سے توحید سیکھی ہے. ہمیں علی نے بتایا ہے کہ اللہ کسے کہتے ہیں, ہمیں علی نے بتایا ہے کہ توحید سے گفتگو کرنے کا طریقہ کیا ہے, ہمیں اللہ تک پہنچنے کا رستہ جو ہے وہ علی نے بتایا ہے. زمانے کے پاس توحید کو ماننے کی جتنی بھی دلیلیں ہیں, لوگوں کے پاس اللہ کو ماننے کے جتنے بھی ثبوت ہیں, آج کسی بندے سے بندہ پوچھے تو اللہ کو مانتا ہے وہ کہتا جتنا میں مانتا ہوں اتنا کوئی مانتا ہی نہیں ہے. اس سے پوچھو اگر تو اللہ کو مانتا ہے تو نے اللہ دیکھا ہے, وہ کہتا نہیں دیکھا. وہ اللہ کبھی تجھ سے بولا ہے, وہ کہتا کبھی میں نے سنا ہی نہیں ہے. جب تو نے اللہ دیکھا نہیں, اللہ تجھ سے بولا نہیں, تو اللہ کے مقام کو جانتا نہیں, پھر تو نے کیسے پہچانا ہے کہ وہ اللہ ہے؟ وہ کہتا چند دلیلیں ہیں جن دلیلوں پہ مبنی ہے کہ کوئی اللہ ہے. ہم نے کہا وہ دلیلیں کیا ہیں؟ وہی دلیلیں ہیں جو نسل در نسل چلی آ رہی ہیں. اس نے کہا سورج نکل کے بتاتا ہے کہ کوئی اللہ ہے, چاند ڈوب کے بتاتا ہے کہ کوئی اللہ ہے, ہوائیں چل کے بتاتی ہیں کوئی چلا رہا ہے, بارش برس کے بتاتی ہے کوئی برسا رہا ہے, انسان پیدا ہو کے بتاتا ہے کوئی پیدا کر رہا ہے, انسان مر کے بتاتا ہے کوئی موت دے رہا ہے. اس کا مطلب تو نے اللہ نشانیوں سے ڈھونڈا, تو نے اللہ نشانیوں سے ڈھونڈا, تو نے اللہ کو ذات سے نہیں پہچانا, تو نے اللہ کو نشانیوں سے پہچانا. میں یہاں پہ اس مجمع میں یہ لفظ اپنا منصبی حق سمجھ کے ادا کرنے لگا ہوں, جن نشانیوں سے تم نے اللہ کو ڈھونڈا ہے یہ کام اللہ خود نہیں کرتا, اللہ نے ان کاموں کے لیے فرشتے رکھے ہوئے ہیں, ہوائیں فرشتے چلاتے ہیں, بارش فرشتہ برساتا ہے, ملک الموت روح قبض کرنے کے لیے آتا ہے, نیکائے رزق بانٹنے کے لیے آتا ہے, اور جو فرشتے یہ کام کرتے ہیں وہ علی کے دروازے پہ کبھی درزی بن کے, کبھی بھکاری بن کے, کبھی فقیر بن کے, کبھی یتیم بن کے آتے ہیں. اب ہم سے پوچھو کہ ہم نے اللہ کو کیسے پہچانا ہے؟ جب علی سر سجدے میں رکھتا ہے تب پتا چلتا ہے یہ علی اور ہے وہ علی اور. ہم نے اللہ بھی نشانی سے نہیں پوچھا. اللہ کو وحدہ لا شریک سمجھا آل محمد کی وجہ, انہوں نے بتایا ہے کہ وہ اللہ ہے, وہ تو آیا ہی نہیں, ہمیں اس نے بلایا ہی نہیں. وہ آ جاتا وہ نہ رہتا. میں دو جمع دو چار کرنے لگا ہوں سر, ہم چلے جاتے ہم نہ رہتے. خود آتا نہیں ہمیں بلاتا نہیں, درمیان میں انہیں رکھتی ہے. اس کی توحید ہم تک پہنچائی ہے, وہ بھی نہیں ہے یہ بھی نہیں. ہے اللہ بھی نہیں, ہے ہم جیسے بھی نہیں, درمیان میں اس کی توحید ہم تک پہنچاتا. ہم اپنے مذہب کا وسیلہ تمہیں بتانے لگے کہ ہم نے اللہ کو مانا کیسے. میں بڑی آسان بات کر دیتا ہوں, زمین میں سورج نہیں آتا, سورج کی کرنیں آتی ہیں, کرنیں سورج نہیں, سورج کا اثر ہے. 14 اللہ نہیں,
کہاں چلا گیا میرا محترم آسن؟ اللہ کا آسن. کرنوں نے بتایا ہے کہ سورج ہے. جو کرن ہے یہ سورج سے نکلی, سورج میں چلی گئی. یہ توحید سے ظاہر ہوئے. بخاری صاحب توحید میں چلے گئے. کرنیں دلالت ہیں سورج پہ, 14 دلالت ہے توحید. اور آسان کر دیتے ہیں, توحید مشکل ترین موضوع بڑے آسان لفظوں میں ادا کرنے لگے, اور آسان کر دیتے ہیں. یہ وہ آئینے ہیں جن سے اللہ نظر آتا ہے. نہ سر نہ ہلائیے گا, زبان سے بات کیجیے. میں تو یہ بچوں تک بھی بات پہنچا دینا چاہتا ہوں. یہ وہ آئینے ہیں, وہ صاف اور شفاف آئینے ہیں. دیکھا ہم نے انہیں, نظر وہ آ رہا ہے. بولتے یہ ہیں وہ کہتا میں بول رہا ہوں, چپ یہ ہوتے ہیں وہ کہتا میں ہو رہا ہوں, ناراض یہ ہوتے ہیں وہ کہہ رہا میں ہو رہا ہوں. ہم نے اسے نہیں دیکھا, ہم نے انہیں دیکھا. نظر یہ آئے, نظر تو وہ آیا ہی نہیں ہے, نظر یہ آئے. یہ وہ آئینے ہیں جن سے اللہ نظر آتا ہے. یہ نو بخاری صاحب میری تقریر ختم ہو جائے اور یہیں پہ شام دے کو بندہ کہے کہ اس سے ہم پوچھ سکتے تھے, ہمیں سوال کرنے کا موقع کسی نے نہیں دیا کہ اللہ کو ضرورت کیا تھی؟ وہ شکلوں سے پہچان کرواتا, اس سے ضرورت نہیں تھی. ہم جاہل تھے. ہم پہلے دن جب بچے کو پڑھانے کے لیے بھیجتے ہیں, استاد پڑھاتا الف ہے دکھاتا انار ہے, پڑھاتا الف ہے دکھاتا انار ہے. اس سے پوچھو پڑھائے الف ہے دکھا بھی الف, وہ کہتا الف لفظ ہے انار پہچان ہے, اللہ ذات ہے 14 پہچان. 14 نے بتایا, 14 نے بتایا. بسم اللہ سر, بات تھوڑی تھوڑی اور آسان کر دی. اس وقت روشنی ہے لیکن یہ لائٹ ہے روشن. بات یہیں سے لے لیتے ہیں, یہیں پہ بات کرتے ہیں. یہ لائٹیں اس وقت ان کی روشنی نظر نہیں آ رہی اس لیے کہ کوئی بڑی روشنی موجود ہے. بسم اللہ سر, اس کا مطلب کوئی بڑا موجود ہو تو چھوٹے سے ہدایت کیسی؟ جب ہادی کے بارہ کا موجود ہے اس کا مطلب ہے کہ بڑی روشنی موجود. توجہ میری طرف سے. اچھا یہ جو لائٹیں روشن ہیں, یہ روشنی ان کی اپنی ذاتی نہیں, ان کے پیچھے ایک طاقت ہے جس نے انہیں روشن کیا. وہ طاقت نظر نہیں آ رہی, نظر یہ آ رہی ہے کیونکہ یہ انس کی مظہر ہے. بات خشک ہو گئی ہے تو میں بات موڑ لیتا ہوں. یہ جو روشنی ہے یہ مظہر ہے اس طاقت کی جو اس کے پیچھے. وہ خود طاقت سامنے نہیں آئی, سامنے مظہر آئے. ہم نے روشنی لی مظہر سے, اقرار کیا اس طاقت کا. جب تک طاقت ہے تب تک مظہر ہے. ابھی تھوڑی دیر کے بعد یہ لائٹ بند ہو تو کوئی نہیں کہے گا یہ ٹوٹی تو نہیں, ہر کوئی سوال کرے گا بجلی تو نہیں چلی گئی. اس کا مطلب ہے کہ جب لائٹ بند ہوئی تو پیچھے سے طاقت چلی گئی ہے. آل محمد ہیں اللہ کے مظہر, انہیں جہاں سے نکالنا سوچ کے نکالنا, جہاں سے یہ چلے جائیں وہاں سے توحید چلی جائے. انہوں نے منوایا ہے کہ بسم اللہ سر. پوری توجہ غلام شبیر جواب میرے سامنے حاضر ہے. اللہ مالک علی ہے بادشاہ, کائنات کا, ہر شہر کا, ہر نگر کا, ہر گلی کا علی ہے شہنشاہ, ہر بشر کا, ہر شجر کا, ہر سمر کا, ہر
دامن کا ہر کلی کا توجہ سے سنو مومنو، یہ بھی فرمان ہے نبی کا، کیا کتے سے بھی بدتر ہے وہ جو دشمن ہے علی کا۔ متوجہ صاحب، اس کا مطلب آل محمد ہیں اللہ کے مظہر، ان کا اقرار اس کا اقرار، جو علی بن ولی اللہ بڑے اس کی توحید تو خطرے میں ہے ہی نہیں۔ علی بن ولی اللہ پڑھنے والے کی توحید کیسے خطرے میں ہے؟ علی اور اللہ کے درمیان ولی ہے، اسی ولایت کو ہم تھام کے بیٹھے ہوئے، ہم علی اور اللہ کے درمیان اس ولایت کے قائل ہیں جو علی اور اللہ کے درمیان مشترکہ صفت موجود ہے، کیونکہ اس نے اپنے پورے قرآن میں اپنے آپ کو نبی نہیں کہا، رسول نہیں کہا، علی کہا۔ وہ ولایت کا اختیار ہے توحید کے پاس ہے، علی کے پاس۔ ہمارا عقیدہ توحید سب سے بہتر ہے، ہمیں انہوں نے بتایا ہے کہ کوئی اللہ ہے، دیکھا کسی نے نہیں، انہوں نے بتایا کہ اللہ، توجہ بہتر رکھی، اللہ بولا ہے لیکن وہ لہجہ کس کا ہے؟ ایک نبی ایسا گزرا ہے نام جس کا موسیٰ ہے، بخاری صاحب لاڈ والا نبی تھا، بڑا پیار تھا اللہ کو اس نبی سے، کلیم اللہ کہتا تھا وہ اسے، گفتگو کرنے والا نبی، باتیں کرتا تھا وہ اللہ سے لیکن وجود سے بات نہیں کرتا تھا، آواز سے توحید کو سنتا تھا۔ قرآن کہتا ہے ادا کا حدیث موسیٰ، کیا تمہیں یاد ہے وہ موسیٰ والی بات جب ہم اس سے ایک شجر سے بولے تھے؟ ترجمہ کرنے والے نے لکھا کہ وہ ایک درخت تھا جس سے اللہ بولتا تھا، زمانہ طالب علمی سے لے کے زمانہ منبر تک، آج کی تاریخ تک میں مسلمانوں کے سکالرز کے سامنے ہاتھ جوڑ کے بیٹھا ہوں، مجھے وہ درخت بتاؤ جس سے اللہ بولا تھا، جس نے بھی قرآن میں ترجمہ کیا اس نے درخت لکھا، شجر کا معنی درخت، ایک درخت سے بولا تھا، کس چیز کا درخت تھا؟ بیری کا، شیشم کا، کیکر کا، کس چیز کا درخت تھا؟ وہ درخت بتاؤ، اس کے پتے بھی کھانا آج شفا ہوں گے، کیونکہ یہ ہے وہ متبرک ترین درخت جس سے اللہ بولا تھا۔ سب نے یہی لکھ دیا، شجر سے بولا، شجر سے بولا، شجر سے بولا، یہ نہیں بتایا کہ کوہ طور پہ وہ کون سا شجر تھا جس سے اللہ باتیں کیا کرتا تھا، جس سے اللہ گفتگو کیا کرتا تھا، زمانہ طالب علمی سے لے کے زمانہ منبر تک میں بھی اسی کھوچ میں رہا کہ وہ شجر کون سا ہے جس سے اللہ باتیں کرتا تھا، وہ کون سا متبرک ترین شجر ہے جس سے اللہ گفتگو کرتا تھا۔ زمانہ طالب علمی سے لے کے زمانہ منبر تک یہ راز میرے سامنے نہ کھل سکا، جب میں نے نجف میں جا کے علی کی زخمی پہ سجدہ کیا، میں نے زیارت کی کتاب اٹھا کے علی کی زیارت پڑھنی شروع کی، تو زیارت میں ایک جملہ آیا، السلام علیک یا شجرۃ الندا، اے بولنے والے شجر تجھ پہ ہمارا سلام، اے گفتگو کرنے والے شجر۔ تجھ پہ ہمارا ہم آل محمد کے ان اختیارات کے قائل ہیں جو اللہ نے اپنی مرضی سے آل محمد کو سونپے ہوئے، انہوں نے اسے منوایا۔ بڑی بات آسان کر دیتا ہوں، انہوں نے جھک جھک کے بتایا ہے کہ اس کی عبادت کا طریقہ کیا ہے، انہوں نے عبادت سکھائی، میں لفظ بڑا اچھا ہے اور یقیناً یہاں پہ اس لفظ کی قدر ہوگی، انہوں نے عبادت کر کے بتایا ہے کہ وہ کیا ہے، اس نے درود پڑھ کے بتایا ہے کہ یہ کیا ہے، یہ اسے منواتے رہے، وہ انہیں منواتا ہے، انہوں نے جھک جھک کے بتایا کہ وہ ہے، اس نے درود پڑھ پڑھ کے بتایا کہ یہ عبادت سکھاتے رہے، وہ تعظیم سکھاتا، دہن میری طرف کرنا مولا کا واسطہ، یہ عبادت سکھاتے رہے، وہ تعظیم سکھاتا رہا۔ گردیزی صاحب انہوں نے بتایا کہ عبادت کا معیار کیا، اس نے بتایا ہے کہ تعظیم کا معیار کیا۔ آج شیعیت مشکل میں اس لیے ہے، جس کے پاس عبادت ہے وہ تعظیم کو تیار نہیں، جس کے پاس تعظیم ہے وہ عبادت کو تیار نہیں۔ آؤ دیکھیں کہ عبادت کی جگہ کیا ہے، تعظیم کی جگہ کیا ہے، ایک ہی تصویر میں تو چہرے دکھانے لگا ہوں،
نبی تھے سجدے میں، عبادت جاری تھی یا بچپن کی تعظیم آ گئی؟ تعظیم کی آنے سے عبادت ختم نہیں ہوئی، تعظیم کی آنے سے عبادت کو طول ہو گیا۔ نبی نے سجدہ لمبا کر کے بتا دیا، جہاں تعظیم آ جائے وہاں عبادت چھوڑی نہیں جاتی، طویل کی جاتی۔ عبادت کو طول ہوا، تعظیم کو، یہ اللہ کے اختیارات کے مالک۔ اللہ قرآن میں کہتا لا یملکون الشفاعۃ الا من اتخذ عند الرحمن عہدا، خدا کہتا کوئی مالک نہیں شفاعت کا۔ جتنے توحید پرست ہیں وہ آیت کا صرف اتنا ٹکڑا پڑھتے ہیں، اور اسی ٹکڑے کو پڑھ کے بچوں کو گمراہ کر لیتے ہیں۔ یہ دیکھو بیٹا، اللہ قرآن میں کہہ رہا لا یملکون الشفاعۃ، کوئی مالک نہیں شفاعت کا، اس کا مطلب اللہ کے علاوہ قیامت والے دن کوئی بخشوا ہی نہیں سکتا۔ آیت تو یہاں رکی نہیں، آیت تو اسی آگے چلی، لا یملکون الشفاعۃ، نہیں کوئی مالک شفاعت کا، الا من اتخذ عند الرحمن عہدا، سوائے اس من کے جس نے اللہ سے وعدہ لیا ہے۔ نہیں، بات کھلے گی تو آپ نتیجے میں بولیں گے۔ خدا نے کہا کوئی مالک نہیں ہے شفاعت کا، الا، سوائے من، اس من کے۔ میرے مالک، آج ہم یہی پوچھنے کے لیے آئے، ہمیں بتا وہ من ہے کون۔ وہ من اگر تو ہوتا تو کہہ دیتا لا یملکون الشفاعۃ، کوئی مالک نہیں شفاعت کا، لیکن تو نے اللہ کے بعد من کہا، اللہ کے بعد اللہ نہیں کہا، اللہ کے بعد من، من تو نہیں، من کوئی اور ہے، یہ من کون ہے؟ فرمایا بیٹھ جا قرآن کی دہلیز پہ، بار بار دستک دیتا جا، اگر قرآن تیرا عرفان دیکھے گا تجھ پہ ترس کرے گا، تجھے کہیں نہ کہیں اس من کی دہلیز تک پہنچا ہی دے گا۔ میں نے قرآن کے سامنے ہاتھ جوڑے، میں نے کہا او علی کا خاموش ذاکر، تو مجھے پہنچا دے وہ من کون سا ہے۔ یہ قرآن نے مجھ پر رحم کیا، قرآن کو ترس آیا، ایک آیت نے سر اٹھایا، آواز یوم اذن لتنفہش الا من اذن لہ، ایک وقت آئے گا کوئی چیز فائدہ نہیں دے گی سوائے اس من کے جسے اللہ نے اجازت دی ہے۔ میں نے کہا قرآن میں من پوچھنے آیا تھا، تو نے ایک اور نشانی بتائی، ہمیں نام بتا وہ من کون سا ہے۔ قرآن کا میرے پیچھے پیچھے چلتا، میں تجھے بتاؤں وہ من کون سا ہے۔ پھر ایک اور آیت نے سر اٹھایا، اسے کہا وساق سموات والارض، ایک وقت آئے گا زمین بھی ہلاک ہو جائے گی، آسمان بھی ہلاک ہو جائے گا، الا من شاء اللہ، سوائے اس من کے جسے اللہ نے چاہا ہوا ہے۔ میں نے کہا اللہ نے کہا من شفاعت کرے گا، قرآن کہہ رہا ہے من فائدہ دے گا، تو کہہ رہا ایک من ہے جسے اللہ چاہتا ہے، تو ہمیں یہ کیوں نہیں بتاتا وہ من ہے کون؟ قرآن کا اگر چہرہ دکھاؤں تو پہچان جائے گا، میں نے کہا فوراً پہچان جاؤں گا۔ قرآن کا کلیجہ ہاتھ میں لے، میں من کا چہرہ دکھاؤں، آواز ہے کل من علی فان یبکی وجہ ربک ذل جلال والاکرام، ایک وقت آئے گا ہر چیز ہلاک ہو جائے گی سوائے اس کے جسے وجہ اللہ کہتے ہیں، سوائے اس من کے جسے وجہ اللہ کہتے ہیں۔ نہ میرے مولا بندے ابھی بھی نہیں مانے، ہمیں کوئی قرآن کی اور نشانی بتا، آواز کل کفا باللہ شہیدا بینی و بینکم ومن عندہ علم الکتاب، ایک وقت آئے گا گواہی کے لیے ایک میں آؤں گا، ایک وہ من آئے گا جس کے پاس کتاب کا پورا علم ہے۔ میرے مالک مجمع ابھی بھی نہیں بولا، فرمائی نے اکٹھا کر ومن الناس من یجری نفسہت کا مرضت اللہ واللہ روف بلیبار، انسانوں میں ایک ایسا من رہتا ہے جو سو کے مرضیاں خرید رہتا ہے، میرے مالک من سمجھ میں نہیں آیا، فرمائے شیعہ سنی اکٹھے کر غدیر کے چوک میں کھڑے کر انہیں دکھا بھی دیتے ہیں، انہیں سنا بھی دیتے ہیں۔ نبی نے ہاتھ پکڑ کے کہا من کن تو مولا، یہ ہے وہ من کن تو مولا، جس جس کا میں مولا تھا، کن تو سیگا ماضی کا، کن تو نبیین میں تب بھی نبی تھا، کن تو کنزن مخفیہ میں چھپا ہوا خزانہ تھا۔ اب ترجمہ کرو، من کن تو مولا ہو، جس جس کا میں مولا تھا، علی اس کا مولا ہے، ولایت پڑھنا گالی دینے کا نام نہیں، دلیل دینے کا نام، جس جس کا میں مولا تھا اس کا علی مولا ہے،
اب یہ قرآن سے پوچھو کہ نبی کس کس کا مولا تھا. اتنی غیر ضروری ہوتی علی کی ولایت تو نبی بھی ایک جملہ کہہ کے گزر جاتا. ساڑھے تین گھنٹے تقریر کی علی کی ولایت پہ. غدیر کے چوک میں سخت ترین گرمی میں مجمع خاموش ہو گیا. میں جملہ بدلنے لگا ہوں. بانی لا الہ الا اللہ تھا, ذاکر محمد رسول اللہ تھا, موضوع علی ولی اللہ تھا. ساڑھے تین گھنٹے غدیر کے تپتے ہوئے صحرا میں علی کی ولایت میں تقریر ہوئی. ممبر پالان کا اکثر ممبر پہ ذاکرین سے سنتا ہوں پہ کر دیتے ہیں کہ جی رسول نے ان کے پلان اتروا لیے جن کے بھاگنے کا خطرہ تھا. قطن یہ غلط ہے, ان لوگوں کے پلان تھے ہی نہیں. شریعت کا مسئلہ ہے قسمی مسلح پہ نماز نہیں ہوتی. جو بول سکے وہ زحمت فرمائے. سینے ہوئے پلان پہ محمد کے قدم کیسے آتے. پلان تھے لیکن ہر اس صحابی کے جس کے دل میں علی پہلے سے تھا. حذیفہ کا پلان, مقداد کا پلان, کمبر کا پلان, سلمان کا پلان. پلان پہ نبی اٹھے. ساڑھے تین گھنٹے علی کی ولایت پہ خطبہ دیا. علی کی ولایت کو واجب کیا. ہاتھوں سے پکڑ کے علی کو بلند کر کے دکھایا. غدیر میں رسول نے ولایت علی کا حکم سنا دیا. تبلیغ اللہ نے کہا تھا تبلیغ کر, رسول نے علی کہہ دیا. ولایت علی کو سنائے اور جب اعلان حکم غدیر ختم ہوا سب سے پہلا دشمن وہیں سے اٹھا. مرضی سے نہیں اٹھا, سوچی سمجھی سازش کے تحت اٹھا. یہ حارث کا جذباتی فیصلہ نہیں تھا, اس کے پیچھے ایک پوری سازش تھی. ایک گروہ نے اسے تیار کیا. انہوں نے کہا تو مانگ علی کی ولایت پہ انکار پہ عذاب اور ہم تجھے تسلی دیتے ہیں کہ عذاب نہیں آنا. اس لیے کہ ابو جہل نے مانگا تھا مکے میں حجارت من السما, کہہ دے اس سے کہ آسمان سے پتھر بھیجے. اسی نبی نے مانگا تھا, آواز آئی تھی انکار یعذبہم انت فیہم, وہاں عذاب نہیں آتا جہاں تو ہو. تو لہٰذا آج بھی محمد ہے, تو عذاب مانگے گا عذاب آئے گا نہیں. ہم علی کی ولایت کو یہی ختم کر کے چلے جائیں گے. تو نے عذاب مانگنا ہے اور جہاں محمد ہو وہاں عذاب نہیں آتا. حارث اسی سازش کے تحت نبی کے قریب کھڑا ہو گیا. اسی کا اگر یہ حکم اللہ کی طرف سے آسمان سے بتر آنا چاہیے. اللہ کے سوال سائل پہ عذاب بھاکے, اس کا سوال ابھی ختم نہیں ہوا تھا. ہم نے اس کے سر پہ پتھر مار دیا. نبی نے منہ آسمان کی طرف کہا میرے اللہ ابو جہل تو تیرا بھی منکر تھا, تو نے وہاں عذاب نہیں بھیجا, اس پہ عذاب کیوں بھیج دیا؟ تو میں دنیا کو منوانا چاہتا ہوں وہ لا الہ کا منکر تھا, یہ علی اور ولی اللہ. ولایت کا انکار, توحید کا انکار, علی ولی اللہ کا انکار, توحید کا انکار. اس نے علی کا انکار نہیں کیا, اس نے توحید کا انکار. آپ بھول گئے جملہ, جہاں سے یہ چلے جائیں وہاں سے توحید چلے جائیں. اس نے انکار ولایت نہیں کیا, اس نے انکار توحید کیا. اب اس پہ عذاب آئے گا کیونکہ اس نے علی کی ولایت کا انکار کیا. میرے سامنے محترم مجمع ہے, میں مجلس بھی پڑھ رہا ہوں اور چہرے بھی پڑھ رہا ہوں. اب مجھے بول کے بتائیے گا, یہ جو حارث کے سر پہ پتھر لگا تھا یہ زمین سے ابھر کے لگا تھا, کہاں سے آیا تھا؟ آسمان سے. آسمان پہ پتھر کا کیا کام؟ پتھر کا تعلق ہے جمادات سے, جمادات ہے جز زمین کا. تو یہ پتھر آسمان سے کیسے آئے؟ تھوڑی تسلی کرے تو آئے قرآن سے پوچھ, آئے اللہ سے پوچھے میرے مالک یہ پتھر کہاں سے آئے. میں نے پھر قرآن کے سامنے ہاتھ جوڑے, میں نے کہا تو ہی بچاتا ہے, تو ہی بچا, مجھے بتا یہ پتھر کہاں سے آیا. آواز قرآن, الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل, تمہیں یاد ہے ہم نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا سلوک کیا تھا؟ جب ابرہا ہاتھی لے کے آیا تھا تو اللہ نے ابابیل بھیجے تھے, ابابیل کی چونچ میں چھوٹا چھوٹا پتھر تھا. خدا نے کہا ایک ایک ابابیل ایک ایک ہاتھی کا نشانہ لے, ایک ایک ابابیل نے آسمان سے پتھر بھیجا, ایک ایک ہاتھی کے سر پہ لگا, ہاتھی وہیں پہ ہلاک ہو گیا اور ایک بھی ابابیل کا نشانہ خطا نہیں ہوا. خدا کہتا ارسلنا علیہم طیراً, ان پرندوں کو ہم نے بھیجا تھا اور جنہیں ہم بھیجے ان میں خطا ہوتی نہیں ہے, جنہیں ہم بھیجے ان میں غلطی ہوتی
ہوتی نہیں ہے. ایک ایک پتھر آیا, ایک ایک ہاتھی کے سر پہ لگا. تفسیر امام رضا کا حوالہ, جب چاہو جس وقت چاہو دکھانے کے لیے تیار ہو. حکم امام آیا ہے, امام فرماتے ہیں جب ابابیل ایک ایک ہاتھی کا نشانہ لے رہا تھا, ایک ابابیل کے کان میں اگر جبریل نے کہا اللہ کہہ رہا ہے تو نے اپنے حصے کا پتھر ہاتھی کو نہیں مارنا, فلاں غار کی کوہ میں جا کے بیٹھ جا, تیرے رزق کا بندوبست اللہ کرے گا, تیری زندگی کی حفاظت اللہ کرے گا. وہ حکم پروردگار کے ساتھ اس غار کی کوہ میں جا کے بیٹھ گیا. جیسے معصوم فرماتی اللہ نے اصحاب کہف کو زندہ رکھا تھا, ویسے اس ابابیل کو زندہ رکھا. نہ وہ دانا چگنے کے لیے جاتا تھا, نہ وہ پانی پینے کے لیے جاتا تھا, اس کا رزق کا بندوبست اللہ کے ذمہ, اس کی سانسوں کا تحفظ اللہ کے ذمہ, اللہ نے اسے اہم کام کے لیے رکھا تھا. ادھر غدیر میں حارس نے علی کی ولایت کا انکار کیا, جبریل نے آگا خدا کہہ رہا ہے اپنے حصے کا پتھر نکال, اس کے سر پہ مار, تاکہ میں دنیا کو بتاؤں وہ مکان کا دشمن تھا, یہ مالک مکان کا دشمن. ولایت علی کا انکار ایسے ہی ہے جیسے کعبے کو گرانا. مرکز عبادت گراؤ گے اگر علی کو چھوڑو. علی ولی اللہ کا اقرار, ہر عبادت کا اقرار. میں ممبر پہ ہوں, با وضو ہوں, مباہلہ چاہو مناظرہ چاہو, ہر جرم معاف ہے. ولایت علی کا انکار وہ جرم ہے جس کی معافی نہیں. اور سب سے مشکل ہضم بھی یہی ہوتا ہے, گراں ہے نا, بوجھل ہے. ایک بندے نے کوفے میں آ کے کہا تھا, اس نے کہا یا علی میرا جی چاہتا ہے میں علی ولی اللہ پڑھوں, پر میں جنگلوں میں جانے کے لیے تیار ہوں. ولایت, بسم اللہ سے ولایت علی تنہائیاں دیتی ہے, علی ولی اللہ دنیا سے علیحدہ کر دیتا ہے. ولایت علی کا خدا قرآن میں کہتا ہے, یہ غدیر کا جو اجتماع تھا اس سے پہلے بھی ایک اجتماع ہوا تھا, وہ فرش پہ نہیں ہوا تھا, عرش پہ ہوا تھا. یہاں بھی ایک اٹھا تھا, وہاں بھی ایک اٹھا تھا. اب مجھے جملہ پڑھنا ہے اور چہرے بھی پڑھنے. وہ بھی نمازی تھا, یہ بھی نماز, اس نے بھی حجت کا انکار کیا, اس نے بھی حجت کا انکار. آج تک مولوی اسی بھول بھلیاں میں رکھا ہے, آدم کو سجدہ نہیں کیا, آدم کو سجدہ نہیں کیا. حقیقی قرآن سے کہانی تو سن, خدا نے سجدے کا حکم کب دیا تھا؟ خدا نے آدم کا پتلا پہلے سے تھا, سجدہ نہیں تھا. سجدے کا حکم کب؟ فائزہ سوائے تو نفاق تو فیہ من روح فَقَهُ لَهُ سَاجِدِينَ, جب میں آدم میں اپنی روحوں کو تو فوراً سجدہ کرنا, روح سے پہلے سجدہ نہ کرنا. سجدہ ہو جائے گا آدم کے پتلے کو, میں نے پتلے کو سجدہ نہیں کروانا. حیات القلوب میں علامہ مجلسی علامہ کہتے ہیں کہ حضرت آدم کا پتلا تیار تھا, عرش کے چوک میں پڑا تھا, فرشتے گزرتے تھے, سجدے کا حکم ہی نہیں تھا. حکم تب آیا جب روح گئی. میرے سامنے پچیتی بندے بیٹھے, بات تو آسان ہو گئی کہ سجدہ آدم کے بدن کو نہیں ہوا, سجدہ اس روح کو ہوا جو آدم میں نہیں. اب بھی قرآن ممبر پہ لے کے آؤ, میں ممبر سے نیچے نہ اتروں جب تک ثابت نہ کروں. آؤ قرآن سے پوچھے یہ روح کون سی تھی, آواز آئی سالون کا نہ روح, کہہ دو یہ روح اللہ کا امر ہے, یہ تجھ سے روح کے بارے میں پوچھتے ہیں, روح من امر ربی, یہ روح تیرے اللہ کا امر ہے. اس کا مطلب کہ سجدہ آدم کو نہیں, سجدہ اللہ کے امر کو ہوا تھا. شیطان نے انکار آدم کا نہیں اللہ کے امر کا کیا تھا. فیصلہ گھر جا کے کرنا, جو ایک امر کا انکار کرے اسے شیطان سمجھتے ہو, اور جو پورے اولے
العامر کا انکار، جس نے ایک عمل چھوڑا اس کے سب نے لانتی علی عامر نہیں، سب نے سجدہ کر لیا، سب سجدے میں جھک گئے، عامر تھا جھکنا تھا، سب جھک گئے، لیکن پھر سب نہ جھکے الا ابلیس، سوائے ابلیس کے. خدا نے کہا یا ابلیس ہو ما منع کان تو سجدہ لما خلق تو بھائی دیا، ابلیس تجھے کس نے منع کیا اسے سجدہ کرنے سے جسے میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا. یہ سب سے پہلے تو آدم بنا، یہ آدم سے پہلے ہاتھ کون سے تھے؟ کس نے بنا کیا؟ اچھا یہاں پہ ایک بات ہے، ایک راز اور ہے، اور آپ کی سماعتیں اتنی بلند ہے کہ یقیناً وہ راز آپ کی امانت اور آپ کے حوالے ہونا چاہیے. خدا سب کچھ جانتا ہے، بے شک جانتا، وہ پھر بھی ابلیس سے پوچھ رہے تو بتا تجھے کس نے بنایا. آج کوئی بندہ چوری کرے، بندہ اسے پوچھ رہا کیوں چوری کی، وہ کہہ رہا شیطان نے گمراہ کر. اللہ شیطان سے پوچھ رہا تجھے کس نے کیا. بھائی ابلیس سے پہلے تو کوئی ابلیس آ ہی نہیں، اشارہ لطف دلوانے کے لیے نہیں تھا، اس میں بھی راز ہے. یہ بات تو آپ مان دینا کہ سب سے پہلا شرط ابلیس کا، ابلیس سے پہلے شرط تھا ہی نہیں، خیر ہی خیر، نور ہی نور. خدا ابلیس سے پوچھا تو بتا تجھے کس نے منع کیا، تاکہ جو وجہ بتائے گا وہ وجہ قرآن میں لکھوں گا، پھر پتہ پڑ جلے گا کہ یہ وجہ ابلیس کی ماں ہے. ابلیس مرضی سے ابلیس نہیں ہوا، ایک وجہ ہے جس نے ابلیس کو جنم دیا. خدا نے کہا بول منہ سے اقرار کر تاکہ میں قرآن میں پہلی ایف آئی آر کاٹوں. انکار حجت کا پہلا مقدمہ درج، اقرار کر منہ سے، جانتا میں بھی ہوں، میں لکھواؤں گا، پھونک دے گا کوئی مولوی، اس سے تو پوچھا ہی نہیں، ہو سکتا ہے اس کے دل میں یہ بات ہو ہی نہ. خدا نے کہا تو منہ سے بول، تو نے سجدہ کیوں نہ کیا. میرا خیال ہے آج کی مجلس کا قیمتی ترین جملہ میں ہدیہ کرنے لگا. خدا نے کہا تو منہ سے بول تجھے کس نے منع کیا. اس کا پھر میں اقرار کرتا ہوں کہ میرے پاس کیا وجہ ہے کہ میں نے سجدہ نہیں کیا، میں صرف وجہ قرآن سے پڑھنے لگا ہوں اور موالیوں کے چہروں کی رونق سے اندازہ ہو جائے گا کہ علی کتنا ضروری ہے. خدا نے کہا بول تجھے کس نے منع کیا، اس نے کہا میں نے اس لیے سجدہ نہیں کیا، انہوں نے کیوں نہیں کیا. رائتی نمبر نہ دینا، حق بنے تو بولنا. اس کا انہوں نے کیوں نہیں کیا، خدا نے کہا فخروج لعنت الی یوم الدین، اور تجھ پہ لعنت ہو تو انہیں اپنے جیسا سمجھتا. استکبرت ام کنت من العالین، تو نے تکبر کیا، کیا تو ان جیسا ہے، تو نے انہیں اپنے جیسا سمجھ لیا. آج بھی اگر کوئی کہے یہ ہم جیسے ہیں، سمجھ لینا بندہ نہیں بول رہا، ابلیس کی ماں بول رہی. کس نے منع؟ اس نے کہا اس لیے سجدہ نہیں کیا، انہوں نے سجدہ نہیں کیا. خدا نے کہا اچھا، اصل جرم ابلیس کا یہ ہے، یہ انہیں اپنے جیسا سمجھ رہا تھا. خدا نے کہا اب تیری اصلیت سامنے آئی، اس لیے سجدہ نہیں کر رہا کہ عالیم نہیں کر رہے، ان پہ واجب نہیں ہے آدم کو سجدہ کرنا، آدم ان کی وجہ سے. خدا نے کہا اب تیری سزا سنانے لگا ہوں، اقرار کیا تو عدالتوں میں جانے والے جانتے ہیں، جج پہلے اعتراف کرواتے ہیں پھر سزا سناتے. خدا نے پہلے اعتراف کروایا، خدا نے کہا تو نے اعتراف کیا ہے،
اب سزا سنائی جائے گی. فرشتوں کی محفل میں یہ پہلی سزا تھی، اس سے پہلے سزا نہیں آئی. فرشتوں نے کان اٹھایا، اب اللہ کیا سزا دے گا؟ خدا نے کہا سزا سنانے لگا ہوں. فخرج لعنت الى یوم الدین، قیامت تک لعنتی رہے گا. تو نے انہیں اپنے جیسا سمجھ لیا، اب تو قیامت تک لعنتی رہے گا. تجھ پہ قیامت تک میری لعنت رہے گی. مجمع بولے نہ بولے، میں عقیدے کا وضو کر کے عشق کی نماز کی پہلی رکعت کا پہلا سجدہ کرنے لگا ہوں. میرے مالک تو غفور ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تو نے تو قرآن میں کہا ہے غلطی کر کے معافی مانگو میں معاف کروں گا. آخری سانس تک میں توبہ کا دروازہ کھلا رکھتا ہوں. اس نے ابھی انکار کیا، تو نے ابھی سزا سنا دی. میرے مالک اسے سوچنے کی مہلت دے دیتا، ہو سکتا تھوڑی دیر بعد تیری بارگاہ میں واپس آتا، آ کے کہتا میرے پروردگار میں نے سوچا میں غلطی پہ تھا، مجھے معاف کر دے، تو رحیم ہے، تو رحمان ہے، تو نے معافی کی مہلت کیوں نہ دی؟ خدا نے کہا یہ بھی دلیل سنتا تھا، معافی کی مہلت میں نے اس لیے نہیں دی، حجت بھی پہلی تھی، منکر بھی پہلا تھا، حجت بھی پہلی تھی، منکر بھی پہلا تھا. اگر آج اسے معاف کر دیتا، کل کو بڑے بڑے منکر نمازوں کے ٹوکرے اٹھا کے میرے دروازے پہ آ جاتے کہ تو نے اسے بھی معاف کیا تھا، تو ہمیں بھی معاف کر دے. میں دنیا کو بتانا چاہتا ہوں، میں ہر جرم معاف کر سکتا ہوں، ولایت کا جرم معاف نہیں. نہیں معافی دوں گا. قبول کوئی نہیں میرے علی، تو جو دور ہو سی علی دا دشمن قبر دے اندر، تو شہی وچوں ایک ضرور ہو سی، تو قبر پٹ کے ضرور دیکھے یا کتا ہو سی یا سور. شان صحابہ تو کھاتے دیکھو، آدھے کلمہ نہ پڑھیاں اودی شان صحابہ تو کھاتے اور کئی دیال سب وکیلا کیتی ہے جا اس نے واقعہ پیسے تو بھائی اور کئی دیال وکیلا کیتی ہے جا تے تیار کیا ہتے اجے را دشمن اہل بیت ہے اور پورا حرام دساتے. انکار ولایت امیر حسین توجہ رکھی بس موضوع کی سنجیدگی کو ایک لمحے کے لیے ضائع نہیں. میں ملت کو پیغام دینا چاہ رہا ہوں، آج کا دور بڑا خطرناک، حملہ عقیدے پہ اندر سے باہر سے، گھر جلوا دینا، بچے مروا دینا، علی نہ چھوڑنا، علی کو تنہا نہ کرنا. آج بھی مظلوم علی، علی کو تنہا نہ کرنا. خدا نے کہا فخرج نکل، لعنت ہے تجھ پہ، تو نے انکار ولایت کیا. بارگاہ توحید کے دروازے پہ کھڑا، خدا نے کہا جا کیوں نہیں رہا؟ اسے کہ سجدے کیے ہیں، قیمت دے. وہ سجدے رائے گا تو نہ کر، کچھ نہ کچھ تو دے. کیا چاہتا ہے تو؟ اس کا دو چیزیں دے دے، طاقت دے دے، مہلت دے دے، جہاں چاہوں وہاں جاؤں، دوسرا مجھے موت نہ آئے. فرما دونوں چیزیں دے دوں تو کرے گا کیا؟ اسے کہا تیرا مقابلہ. میں نے قرآن سے مقدمہ پڑھا، اقرار پڑھا، تمہیں محرکات بتاؤں ابلیسیت آئی کہاں کہاں سے. اسے کہا مجھے طاقت چاہیے، مجھے مہلت چاہیے. خدا نے کہا طاقت بھی دوں گا، مہلت بھی دوں گا. اب کہہ دے اللہ سے کہ اپنے ہوتے ہوئے کسی اور کو کیوں بٹھا رہا ہے؟ اللہ کے ہوتے ہوئے شیطان طاقت لے لے، اس کی ربوبیت میں کوئی فرق نہیں آتا. علی کے ہاتھے ہوئے دو چار منکر حکومت میں چلے جائیں، علی میں بھی کوئی فرق نہیں آتا. خدا نے کیوں طاقت دی؟
ہم پہ اعتراض کرتے ہو، علی نے حکومت کیوں دی؟ خدا سے پوچھو اس نے حکومت کیوں دی؟ خدا کو خبر تھی سچا میں ہی ہوں، یہ تخت لے کے کیا کرے گا، یہ طاقت لے کے کیا کرے گا؟ خدا نے طاقت دی. آج مولوی سے پوچھو ہمیں پاکستان میں گمراہ کون کرتا ہے، وہ کہتا ہے ابلیس. سعودیہ میں کون ہوتا ہے؟ ابلیس. افریقہ کے جنگلوں میں کون ہوتا ہے؟ امریکہ کی ریاستوں میں کون ہوتا ہے؟ مولوی صاحب ایک ابلیس ہر جگہ پہ چلا جاتا ہے. ہاں ہاں، اس کے پاس اللہ کی طاقت ہے، خدا نے اسے طاقت دی ہے، وہ ہر جگہ پہ پہنچ سکتا ہے. خدا تجھ پہ لعنت کرے، اللہ اپنے دشمن کو طاقت دے سکتا ہے، اپنی حجت کو طاقت نہیں دے سکتا. اس کا سب سے بڑا دشمن بخاری صاحب ہر جگہ پہ پہنچ سکتا ہے، تو جو اس کا نمائندہ ہے وہ ہر جگہ پہ کیوں نہیں جاتا؟ اگر ابلیس وہاں بھی گمراہ کرتا ہے، یہاں بھی گمراہ کرتا ہے، علی وہاں بھی مدد کرتا ہے، علی یہاں بھی مدد کرتا ہے. مولوی صاحب شیطان ہے جی، ہے، نظر نہیں آتا، کدھر نظر نہیں آتا. اگر ہم کہنا جی ہمارا بارواں ہے تو کہتے نظر کیوں نہیں آتا؟ بھائی اگر کوئی غائب رہ کے گمراہ کر سکتا ہے تو کوئی غائب رہ کے ہدایت بھی کر سکتا ہے. یہ تو اللہ کے عدل کے خلاف ہے کہ وہ گمراہ کرنے والا تو رکھے، ہدایت کرنے والا نہ رکھے. وہ غائب رہ کے گمراہ کر رہا ہے، غائب رہ کے ہدایت کر رہا ہے. اب یہ اپنے اپنے مقدر کی بات ہے، کسی کا ابلیس زندہ ہے، کسی کا امام زندہ ہے. طاقت ہے اس کے پاس، مہلت ہے. نتیجہ ختم کروں گفتگو، بڑے مرکزی نتیجے پہ آ گئی. خدا نے کہا طاقت دوں، مہلت دوں، کرے گا کیا؟ قرآن ابھی ممبر پہ لے کے آؤں، ممبر سے نہیں اتروں گا، میں گردن کا لہو دے کے جاؤں گا کہ مجھے رد دے. ابلیس نے کہیں بھی نہیں کہا کہ میں تجھ سے مقابلہ یہ کروں گا، میں تیرے بندوں کی نمازیں توڑوں گا، میں نے سحر و افطار نہیں کرنے دوں گا، میں نے حج سے نکالوں گا. اس نے ایک ہی چیلنج کیا توحید کو، آج بھی قرآن میں اس کا، میں صراط مستقیم پہ بیٹھوں گا، اسی آدم کے بیٹے آئیں گے میں ہٹاؤں گا، میں کسی کو صراط مستقیم کے قریب نہیں آنے دوں گا، میں لوگوں کو صراط مستقیم سے روکوں گا. چیلنج ابلیس کا ہے صراط مستقیم سے روکنا. اگر ہو آدم کے حلالی بیٹے، پھر اس نے کیا ہے ہمارے باپ کو چیلنج کہ میں تیرے بچوں کو صراط مستقیم سے روکوں گا. شیعہ سنی مولوی اکٹھے کر کے مجھے 10 منٹ کے لیے بادشاہی مسجد میں دو، میں ان کے سامنے ہاتھ مانگ کے پوچھوں مجھے اتنا تو بتاؤ یہ صراط مستقیم ہے کیا؟ یہ صراط مستقیم کسے کہتے ہیں؟ یہ صراط مستقیم نماز ہے، یہ صراط مستقیم روزہ ہے، یہ صراط مستقیم زکات ہے، یہ صراط مستقیم حج ہے. وقت اپنی مرضی کا معین کرو، ایک وقت شیعہ کتابوں کا ڈھیر، ایک طرف سنی کتابوں کا ڈھیر، سب تک ڈھیر لگانے کے لیے تیار ہو. شیعہ کتابوں میں لکھا، سنی کتابوں میں لکھا، حتیٰ کہ کنز المال میں ملا علی مت کی قاری اہل سنت نے کتاب کے صفحہ نمبر 258 میں لکھا، مدینے کی مسجد میں نبی خطبہ دے رہے تھے، ایک صحابی نے اٹھ کے کھڑے ہو کے کہا یا رسول اللہ ما ھذا صراط مستقیم، یہ صراط مستقیم کیا ہے؟ ملا علی مت کے نبی نے چہرہ پھیر لیا، صحابی ادھر سے آیا یا رسول اللہ صراط مستقیم کیا ہے؟ نبی نے چہرہ پھیر لیا، صحابی پھر ادھر سے آیا یا رسول اللہ صراط مستقیم کیا ہے؟ ملا علی مت کی کہتے ابھی نبی نے بولے تھے، یہ مسجد کے دروازے پہ ابو طالب کا بیٹا علی آ گیا. رسول نے کہا اب اپنا سوال کر، اس کا میرا سوال ہے صراط مستقیم کیا ہے؟ رسول نے اپنے دائیں ہاتھ کی انگلی کو علی کی جانب بڑھا کے 3 دفعہ کہا ھذا علی صراط مستقیم، ھذا علی صراط مستقیم، ھذا علی صراط مستقیم. اب مجمع چپ رہے یا بول پڑے، ابلیس نے کہا تھا میں بندوں کو صراط مستقیم سے روکوں گا، ہمیں ابلیس کا پروگرام پتا چل گیا، یہ بندوں کو لا الہ سے نہیں روکتا، علی اور ولی اللہ. سمجھ آ گئی کہانی ابلیس کی، پتا چل گیا اس کے شاطرانہ پروگرام کا، یہ روکتا ہی ولایت ہے. ہر چیز چھوڑ دینا، مہمان ہو تمہارا، زندگی دوبارہ آنے دے نہ آنے دے، 4 چیزیں یاد رکھنا، علی بن ولی اللہ نہ چھوڑنا، حسین کا ماتم نہ چھوڑنا، سید کی توہین نہ کرنا، بتول کے قاتل کی کبھی عزت نہ کرنا. انشاءاللہ 9 مارچ
بابا پیر سید مشتاق حسین بخاری صاحب کے پاس شیرگڑھ پانی کی حیثیت سے حاضری ہوگی, آپ احباب کے چہروں کی زیارت ہوگی بشرط زندگی اور صحت. علی ولی اللہ نہ چھوڑنا, میں اپنی گفتگو کو مکمل ہی نہیں سمجھتا جب تک میں قوم کو یہ پیغام دوں گا. کوئی ماننے یا نہ ماننے, میں قیامت والے دن بتول کے سامنے سجدہ ہوں. بی بی میں نے تیرا حق نگر نگر پہنچایا, میں نے رو رو کے زمانے سے کہا بتول کو تنہا نہ چھوڑنا. ہو سکتا ہے, ہو سکتا ہے کوئی کسی کی ماں کو تماچا مارے اور وہ بھول جائے. اور سید و سار جنہیں روتی نہیں ہے تمہاری دادی, رو کے کہہ دیا بابا مصیبتیں نہیں بتاتی, بابا میں نے مصیبتیں بتائی تیری قبر پھٹ جائے گی, بابا میں صرف اتنا بتاتی ہوں مجھے مسلمانوں نے اتنا مارا ہے, بابا یہ مصیبتیں راتوں میں آ جاتی, بابا تیری بطول زخمی ہو گئی. میں اپنے امام سے جو آج بھی اس مجلس میں موجود ہے میں معافی مانگ کے کہوں گا او میرا بارواں مولا تجھے تیری دادی کا واسطہ ہمیں معاف کر دے, ہم اتنے مجبور ہیں ہم تیری دادی کے قاتل کا نام بھی ممبر سے نہیں لے سکتے, ہم تیری دادی کا قتل بھی ممبر سے نہیں پڑھ سکتے. سادات مجھے معاف کرنا, کتنی زخمی تھی محمد کی بیٹی, نہ کسی نے پڑھا نہ کوئی پڑھے گا. بی بی کی حقیقی شہادت اسے آتی ہے جو پردے میں ہے, وہ آگے بتائے گا کتنی زخمی تھی محمد کی بیٹی. میں نے پوری تقریر میں قوم کے سامنے منت کی علی ولی اللہ نہ چھوڑنا, علی ولی اللہ کے لیے قتل ہوئی ہے محمد کی بیٹی. ایک دربار میں نہیں گئی, ایک ایک صحابی کے دروازے میں گئی, ایک ہاتھ پہلو میں دوسرا علی کی کلائی میں, ایک ایک صحابی کا دروازے پہ دستک دے کے کہتی تھی بھول گئے غدیر والا اعلان, تنہا کر دیا ہے تم نے علی کو. ایک ایک دروازے پہ ولایت پہنچا دی گئی. جب آخری رات آئی ہے علی جیسا امیر بتول کے سامنے آیا, کتابیں کہتی ہیں علی رو کے کہتے ہیں بتول جب سے تو زخمی ہوئی ہے میں جی بھر کے رویا نہیں, بتول مجھے بیٹیوں کے سامنے روتے ہوئے شرم آتی ہے, بتول میری زینب میرے سے بڑا پردہ کرتی ہے, بتول آج تیری آخری رات ہے علی تیرے سامنے بیٹھا ہے, بتول علی کو معاف کر دینا, بتول میں بھی زندہ رہا تیرا پہلو بھی زخمی ہو گیا, تڑپ گئی ہے ریت میں محمد کی بیٹی, رو کدی کنیز قربان ہو علی تیری ولایت پہ. لیکن یا علی میرے جانے کے بعد خود کو تنہا نہ سمجھنا, اتنا کہنا تھا کتاب ریت اٹھا کے اپنی داڑھی میں ڈالی, رو کے کہتے کیسے تنہا نہ سمجھو تو میری ولایت کی محسنہ ہے, بتول تیرے بعد علی تنہا ہو جائے گا, بتول تیرے بعد علی گھر کا دروازہ بند کر لے گا, بتول تیرے بعد علی بازار میں نہیں جائے گا, بتول تیرے بعد علی کو دنیا چھینے لگے گی. ادھر علی رو رو کے باتیں کر رہے تھے یا بی بی نے پہلو سے ہاتھ اٹھایا, بی بی نے حجرے کا دروازہ کھولا, کوئی سید ہو مجھے معاف کر دینا. جب بتول دروازے سے واپس آئی اب اکیلی نہیں, انگلی کے ساتھ زینب کو لے کے آئی, رو کے کہتی میرے بعد خود کو غریب نہ سمجھنا, جہاں کہے گا میری زینب جائے گی, جس دربار میں کہے گا میری بیٹی جائے گی. یعنی میں صحابی کے دربار میں گئی, یہ شرابی کے دربار میں جائے گی, یہ میں چادر لے کے گئی تھی, یہ بغیر چادر. اجرو کو من اللہ آج کو نہ یعنی میرے بعد خود کو تنہا نہ سمجھنا, تیری ولایت پہنچائے گی میری بیٹی. یہ کہہ کے بی بی نے زینب کو سینے سے لگایا, روکے گا آلیا میری آخری رات ہے, میرے جانے کے بعد بھائیوں سے چلنا سیکھ لینا, زینب بابے کی ولایت وہاں وہاں پہنچانا, زینب بابے کو تنہا نہ چھوڑنا. ماں کے زخمی ہاتھ چوم کے کہتی اماں تیرے زخموں کی قسم,
اما میں وہاں چلوں گی جہاں مرد بھی چلنے سے گھبرا. میں وہاں وہاں بابے کی ولایت پہنچا کے آؤں. ماں اور بیٹی کا خرچہ ہے ولایت کو. میرا سینہ چھلنی ہوتا ہے جب کوئی شیعہ بچہ اٹھ کے پوچھتا ہے بتائیں کہاں لکھا ہے علی ولی اللہ. تجھ میں طاقت ہے تو میں بتاؤں کہاں لکھا ہے. زینب کے برقعے پہ لکھا ہے, سکینہ کے رخساروں پہ لکھا ہے, اکبر کے جگر پہ لکھا ہے, سجاد کی کمر پہ لکھا ہے, سیدزادیوں کی کلائیوں پہ لکھا ہے, قاسم کے ایک ایک ٹکڑے پہ لکھا ہے. حوالہ لکھنا چاہے تو لکھ, موسیٰ قاسم کے لوارث جنازے پہ لکھا ہے. کیا جرم تھا ان سیدوں کا؟ صرف تحفظ ولایت علی, تنہا رہ جانا علی نہ چھوڑنا. بی بی کے رونے کی راتیں, ایک سطر میں سیدہ کی. میں نے زندگی میں سادات بیٹھے باغری, میں نے زندگی میں کبھی بی بی کی شہادت نہیں پڑھی. میں غیر سید ہوں, مجھ سے نہیں پڑھا جاتا بی بی کا جلتا ہوا دروازہ. میں نے محمد کی بیٹی کا حق پڑھتے پڑھتے جیل نہیں کاٹی. میں نے رسول کی بیٹی سے سودا کیا, بی بی مجھے زندگی دے, میں تیری وکالت میں خیانت نہیں کروں گا. میں نگر نگر جا کے سر پہ قرآن رکھ کے بتاؤں گا مسلمانوں بطول سچی تھی. مسلمانوں جس دربار سے جھوٹا کہہ کے بھیجا, جتنے سادات بیٹھے ہو, میں شہادت نہیں پڑھتا, میں تین درد پڑھتا ہوں. تین درد ہی پیر مشتاق شاہی میں آج پڑھنے لگا ہوں. میں تین درد پڑھوں گا. میری پہلی حاضری ہے, میں منت کر کے کہوں گا میں پہلا درد پڑھوں گا میں وجہ بتوں گا, میں دوسرا درد پڑھوں گا میں وجہ پڑھ دوں گا, میں تیسرا درد پڑھوں گا وجہ نہیں پڑھوں گا. میرے بعد کسی کتاب سنا کھولنا, کسی سید سے جا کے پوچھ لینا یہ جو تیسرا درد پڑھ کے گیا اس کی وجہ کیا تھی. کچھ سید بیٹھا مجھے معاف کر دینا, میں پہلا درد پڑھوں. یہ کائنات کی پہلی اور آخری مظلومہ ہے جسے علی نے سات چادروں کا کفن دیا, جس نے ہائے نہیں کہا تو نے امیر سمجھا اپنے آپ کو, تو نے سمجھا کہ شاید علی امیر تھا تو علی نے سات چادریں دی ہیں. کچھ سید بیٹھا اپنا جگر سنبھالے, علی نے پہلی چادر دی, فضا روتی ہوئی پردے سے باہر آئی, رو کے کہی یا علی چادر لہو سے بھر گئی ہے. علی نے دوسری چادر دی, فضا کی آواز آئی یا علی خون نہیں رک رہا. علی نے تیسری چادر دی, فضا کی آواز آئی یا علی زخم بڑا گہرا ہے اور کئی ماتمیوں کے ہاتھ پکڑنا. علی نے ساتویں چادر دی, فضا کی آواز آئی تیری ولایت کی قسم بتول کی پسلیاں شہید. حوصلہ حوصلہ حوصلہ, دو درد سننا, زیادہ سے زیادہ دو منٹ پڑھوں گا. میں نے پہلا درد پڑھا, بادشاہ حسین قبول کرے, مولا تمہارے آنسو بی بی کے مقدمے میں قبول کرے. پہلا درد سات چادروں کا کفن. میں دوسرا درد پڑھنے لگا, کوئی سید بیٹھا مجھے معاف کر دینا. یہ کائنات کی پہلی اور آخری مظلومہ ہے جس کی علی نے 40 قبریں بنائی ہیں. اب جو رو پڑا اللہ تیرا رونا قبول کرے, جو نہیں رویا تمہارے لیے روایت پڑھنے لگاؤں. بتول کا جنازہ گھر میں رہا ساری رات, علی بیل چکاندے پہ رکھ کے مدینے کی گلیوں میں رسول کا نواس رسول کا وسیع جانسین علی بتول کی قبریں کھوتا رہا. آدھی رات کو علی گھر آیا, زینب نے ماں کا جنازہ چھوڑا, بابے کے سامنے چھوٹے چھوٹے ہاتھ جوڑے, رو کے کہی بابا آدھی رات ہو گئی, ایک قبر بنانے میں اتنی دیر ہو گئی. فرمایا 40 قبریں بنا کے آیا ہوں, 40 قبروں کا نام آنا تھا. زینب کو ماں کا جنازہ بھول گیا, اب آدھے 40 قبریں کیوں بنا کے آیا ہے؟ تو سید بیٹھا برداشت کرے. علی کی آواز ہے, زینب میں بتول کو دفنانے نہیں جا رہا, میں بتول کو چھپانے جا رہا ہوں. اتنا کہنا تھا. زینب رو کے کہتی بابا اب تو میری ماں نہیں روتی. آواز آئی جو آگ لے کے آ گئے کہیں بیل سے لے کے. قبر زہرا پہ نہ چلے جاؤ, جا کے تاریخ سے پوچھو ساری رات علی بتول کی قبر پہ اونچی آواز میں قرآن پڑھتے تھے. تا
تاکہ لوگوں کو پتا لگے کہ علی پہرا دے رہا. یہ کائنات کی پہلی قبر تھی جس کا پہرا ہوا. آج بھی مدینے جاؤ, آج بھی بتول کی قبر پہ رونے کی اجازت نہیں, آج بھی دھوپ کی چادر ہے. زیادہ پڑ گیا میں آخری درد پڑھنے لگا ہوں, میں یہ معافی مانگوں, مہمان ہوں تمہارا. میں نے 7 چادریں پڑھی, میں نے وجہ بخاری صاحب پڑھ دی, میں نے 40 قبریں پڑھی, میں نے وجہ پڑھ دی. تیسرا میں صرف درد پڑھوں گا, میں وجہ نہیں پڑھوں گا. میں غیر سید ہوں, شام کا وقت ہے, مجھے باب الحوائج کے علم کی قسم, مجھے رسول کی رسالت کی قسم, مجھے آئمہ کی امامت کی قسم, مجھے بتول کی طہارت کی قسم. اتنی قسمیں صرف تمہارے آنسوؤں کے لیے میں نے دی ہیں. میں تیسرا درد پڑھنے لگا ہوں. دروازہ جلنے سے لے کے 3 جماعتیوں سامنے تک بتول بیٹوں سے چہرہ چھپاتی رہی ہے. بتول نے بیٹوں کو چہرہ نہیں دکھایا, بڑا امیر بندہ تھا نہ رو سکا. حسن نے آگے کہا, ماں ہمیں چہرہ دکھا دے. فرمایا جب میں مر جاؤں میرے کفن کے بعد کھولنا کوئی سید برداشت کرے. ادھر بتول کے جنازے پہ حسن آیا, حسن نے کفن کے بند کھولے, آواز آئی, حسین میری تلوار نکال, میں ان سے پوچھوں. اور میری ماں کا بھائی کوئی نہیں تھا, اتنا بارہ محمد کی بیٹی.